بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ویور, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ سے میری دعا ہے اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان اور خیر و عافیت سے رکھے. ڈیئر ویور, آج جو میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں یہ مہندی کے نت نئے ڈیزائن کے بارے میں ہے. آج میں بہت ہی خوبصورت اور بہترین ڈیزائن آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں. اگر آپ کو پسند آئے تو لازمی کامنٹ سیکشن میں اچھا سا کامنٹ کر دیجئے گا, اور اگر آپ کی یہ فرمائش رہی کہ میں آپ کو اس طرح کے ڈیزائن بنانا سکھاؤں اپنے چینل پر, تو انشاءاللہ میری بھرپور کوشش رہے گی کہ میں آپ کو اس طرح کے ڈیزائن بنانا سکھاؤں. تو آپ کے ساتھ یہ جو آج میں نے مہندی کے خوبصورت ڈیزائن شیئر کرے ہیں, ان کو اگر آپ لے جا کر پارلر میں اپنے کسی بیوٹیشین کو کہیں کہ مجھے یہ ڈیزائن لگانا ہے ہمیں, تو وہ آپ کو یہاں سے خوبصورت کلیکشن کو دیکھ کر آپ کو بآسانی آپ کی پسندیدہ ڈیزائن یہاں سے چوز کر لیجئے اور آپ کو لگا دیں گے. برائڈس کی یہاں پہ میں نے کلیکشن پیش کی آپ کی خدمت میں, یعنی کہ برائڈل مہندی وغیرہ اور سمپل کیجول مہندی. تو بتائیے گا مجھے لازمی کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میں نے آج جو اپنی ویڈیو میں مہندی کی خوبصورت کلیکشن آپ کی خدمت میں پیش کی ہے, اس کے بارے میں کامنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. اگر آپ کو اس سے اچھی مزید ویڈیوز چاہیے تو مجھے لازمی بتائیے, تو میں آپ کی خدمت میں اچھے سے اچھے کانٹینٹ پیش کروں گی. ڈیئر ویورز, اگر آپ کو بہت ہی اچھے ٹاپکس پہ ویڈیو چاہیے, انفارمیشنس پر اپنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہیں اور بیوٹی ٹپس سے ریلیٹڈ ویڈیوز چاہیے, تو مجھے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. ڈیئر ویورز, اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, میری ویڈیوز کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور اگر میرے سے کوئی بھی کہیں بھی کوئی غلطی ہو جائے تو مجھے لازمی بتائیں. انشاءاللہ میں بھرپور کوشش کروں گی نیکسٹ ٹائم اچھی سے اچھی ویڈیوز لے کر آؤں. اللہ حافظ.